ایم ایم اے کراچی کے جناح باغ میں عوامی طاقت کا مظاہرہ کرنے کو تیار۔ سراج الحق کا جلسہ گاہ کا دورہ، میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کی۔ آج کا جلسہ عام تاریخی اور مثالی ہوگا۔ سراج الحق نے کہا کہ جلسہ عام میں آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ سراج الحق نے کہا کہ عوام جلسے میں بھرپور شرکت کریں، ہم اقتدار میں آ کر کلین اور گرین پاکستان بنائیں گے۔